السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون وأنجينا الذين آمنوا وكانوا يتقون تو یہ ان کے اجڑے ہوئے مکانات ان کے ظلم کے نتیجے کے طور پہ یقیناً اس میں جاننے والوں کے لیے نشانیاں ہیں اور ہم نے ایمان والوں کو اور تقوی والوں کو بچا لیا نجات دے دی۔ سامعین کرام، قوم ثمود کی تباہی کا ذکر ہو رہا تھا کہ کس طرح انہوں نے رسولوں کے قتل کا پروگرام بنایا، رسولوں کے ساتھ کھلواڑ کیا، تو اللہ نے ان کے ساتھ تدبیر کی اور پھر ان کو جھنجھوڑ دیا، ان کے جگر کے ایسی ہوا چلائی کہ دل کے ٹکڑے ہو گئے، اور پھر جو خطرناک انجام ہوا اس کا ذکر کہ ان کے مکانات اجڑ گئے، پوری بستی اجڑ گئی، یعنی سب کچھ لٹ پٹ گیا، اور یقیناً اس میں جاننے والوں کے لیے نشانیاں ہیں۔ یعنی کسی کے پاس اگر علم ہے، سوجھ بوجھ ہے، عقل ہے، وہی ان چیزوں سے عبرت حاصل کرے گا۔ جس کے پاس علم نہیں ہے، عقل بھی نہیں ہے، عقل سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بھی نہیں، وہ کیسے عبرت حاصل کر سکے گا؟ تو اس آیت میں اللہ نے سب سے پہلا جو ہمیں سبق دیا، برے انجام سے ڈرایا۔ نمبر دو، ہر قسم کے ظلم اور سرکشی سے ہمیں ڈرایا۔ نمبر تین، جب کوئی حادثہ ہو، قوم کی تباہی کا ذکر ہو، تو اس سے ہمیں عبرت حاصل کرنا چاہیے۔ اور نمبر چار، عبرت حاصل کرنے کے لیے علم ہونا چاہیے، معلومات ہونی چاہیے۔ گویا تباہی کو جاننے کے لیے بھی علم چاہیے، تباہی کے راستے سے بچنے کے لیے بھی علم چاہیے، بھلائی کو جاننے کے لیے بھی علم چاہیے، بھلائی کو پھیلانے کے لیے، اس کے راستے پہ چلنے کے لیے بھی علم چاہیے۔ یعنی علم ہر لحاظ سے انسان کے لیے ضروری ہے، بغیر علم کے انسان کسی کام کا نہیں ہے۔ اسی لیے ہمیں اللہ نے اس امت کو جو سب سے پہلے خطاب کیا، اقرا، علم سے خطاب کیا۔ علم کے بغیر دنیا ادھوری ہے۔ آپ اسی دور میں دیکھ لیجیے، چند سالوں سے جو مہاماری چل رہی ہے، آپ دیکھیے کہ عالم ہیں، حافظ ہیں یا ڈاکٹر وغیرہ ہیں، اپنی خدمات انجام دے، باقی دوسرے جن کے پاس علم نہیں ہے، گویے ہیں، نچنیے ہیں، کھلاڑی ہیں، مداری ہیں، کوئی حیثیت ہے ان کی؟ کون کہاں چھپا ہے کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن جن کو اللہ نے علم دیا، چاہے انسان کے جسم کا علم ہو، چاہے روح کا علم ہو، دین کا علم ہو، قرآن کا علم ہو، وہ ان حالات میں بھی علم سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ہر دور میں علماء دو طرح کے رہے ہیں، یہ بھی جان لیجئے۔ ایک عالم ملت ہوتا ہے، یعنی کڑے حالات میں ملت کی قرآن و سنت کی روشنی میں رہنمائی کرتا ہے، یہی مطلوب ہے اور یہی سب سے افضل انسان ہے۔ اور دوسرا ہوتا ہے سرکاری عالم، عالم دولت یا عالم ملک، یعنی ملک کا جو حکمراں اس سے جیسا چاہے گا، یا وہ حکمراں کے اشارے کو دیکھے گا، وہ کیا چاہتا ہے ویسا ہی فتویٰ دے گا، ویسی رہنمائی کرے گا، ویسا ہی بیان دے گا۔ تو یہ بہت برے راستے پر ہے۔ علم وہ ہو جو بندہ خود فائدہ اٹھائے جس سے، اور ملت کے بھی کام آئے، یہی علم ہے۔ اور ایسے ہی علماء کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ العلماء ورثۃ الانبیاء، ایسے ہی علماء انبیاء کے وارث اور جانشین ہیں، جو ملت کے علماء ہیں، جو ملت کی رہنمائی کرتے ہیں۔ تو اس آیت میں سورہ النمل کی 52 نمبر کی آیت میں دعوت کا ایک بلاغی انداز کہ کس طرح انجام کو دکھا کر کے صحیح راستے کی طرف رہنمائی کی، اور پھر تسلی دی کہ جو لوگ رسولوں پہ حقیقی ایمان رکھتے تھے، بہکاوے میں نہیں آئے، رسولوں کے ساتھ تھے۔ قوم نوح، نوح علیہ السلام کی کشتی میں سوار ہوئی، قوم لوط، لوط علیہ السلام کے ساتھ جو لوگ نکل گئے، قوم صالح جو ان کے ساتھ تھے، تو فرمایا کہ وَأَنْجَيْنَا الَّذِينَ آمَنُوا، ان کے ساتھ کھل کر ایمان لانے والے جو لوگ تھے، ان کو ہم نے نجات دے دیا۔ دل میں اگر ایمان ہے اور مارے ڈر کے ایمان نہیں ظاہر کر رہا ہے، تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ انہی کے ساتھ ہلاک ہو گیا، اب اپنی نیت کے ساتھ اٹھایا جائے گا۔ لیکن جو کھل کر کے رسولوں کے راستے پہ رہے گا، اللہ رسولوں کے ساتھ اس کی حفاظت بھی کرے گا۔ اسی لیے منہج اور عقیدے میں
کسی طرح کی لچک نہیں ہونی چاہیے یہ بھی صحیح وہ بھی صحیح ان کا بھی ساتھ ان کا بھی ساتھ نہیں سنت کتاب منہج سلیم منہج سلف یہ ایک راستہ ہے اور اس پر بلا جھجک بلا ٹوک آدمی قائم رہے لچک نہیں ہونی چاہیے منہج کے معاملے میں کہ آپ کا دل صحیح ہے اور آپ زبان سے اور کردار سے کسی اور کے ساتھ ہو نہیں اللہ نے کہا کہ وَأَنْجَيْنَ الَّذِينَ آمَنُوا وَكَانُوا يَتَّقُونَ ایمان اور تقوی یہی نجات کا سبب ہے اور جب تقوی ہے ایمان ہے اور ایمان کا اظہار بھی آپ جہاں ضرورت ہے کریں گے تب اللہ تعالیٰ نجات دے گا اور اسی کا اللہ نے اس آیت میں ذکر کیا کہ ایمان اور تقوی جہاں نجات کا سبب ہے وہیں اس سے رسولوں کی معیت اور ساتھ ملتا ہے ایمان تقویٰ کی وجہ سے وہ لوگ رسولوں کے ساتھ ہو گئے گویا بڑے اور کڑے ماحول کڑی مصیبت سے نجات کے لیے ایمان اور تقویٰ بندے کے ساتھ ہونا چاہیے اس میں کسی طرح کا سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کا جو نظام ہے وہ نظام عدل ہے اللہ تعالیٰ بندوں کو ہلاک بھی کرتا ہے تو وہ عدل و انصاف کے تحت ہلاک کرتا ہے یعنی ظلم کا نتیجہ یہ ہے ظالم ظلم کے نتیجے کو دیکھے تو وہاں پر یہی اس کا عدل ہے اور ایمان اور تقویٰ والا اس سے بچ جائے مومن رسولوں کے ساتھ بچ جائے یہ اس کا عدل ہے یعنی ظلم نہیں ہے وہ اس کی ہلاکت بھی اللہ کا عدل ہے دنیا کو بتانے کے لیے یہ میرا نظام ہے یہ میرا سسٹم ہے اور یہ عادلانہ نظام ہے اللہ تعالیٰ کا اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں رسولوں کی معیت عطا فرمائے ایمان اور تقویٰ کی زندگی عطا فرمائے اور حادثات حوادث اور رسولوں کو جھٹلانے والوں کے خطرناک انجام اور نتیجے سے عبرت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وصلی اللہ علیہ نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین سامعین کرام قوم ثمود اور صالح علیہ السلام کے ذکر سے ہم فارغ ہو گئے اب اس کے بعد اگلی گفتگو میں سورہ نمل ہی کی تفسیر میں آیت نمبر 54 سے انشاءاللہ لوط علیہ السلام کا ذکر ہوگا لوط علیہ السلام اور پھر ان کی قوم میں دعوت اور دعوت کے بعد ان کی قوم کی سرکشی پھر انجام ہمارے ساتھ جڑے رہیے قوم لوط کے واقعے کو سننے کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو اور آپ کی جو محبت ہے قرآن کے ساتھ رسولوں کے ساتھ اس محبت کو قائم و دائم رکھے اور اسی محبت کے صلے میں اللہ جنت الفردوس میں ہمیں رسولوں کے ساتھ اکٹھا فرمائے آمین جزاکم اللہ خیر والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں